भारतीय फिल्म धुरंधर के गिर्द पैदा होने वाले तनाज़े पर पाकिस्तान की सिंध हुकूमत ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कराची के इलाके लियारी की मनफी तस्वीर कशी को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। नबील गबोल के हवाले से जो किरदार फिल्म धुरंधर में दिखाया गया है वो हकीकत में एक पाकिस्तानी सियासतदान है जिनकी शख्सियत पर फिल्म में एक मुख्तलिफ नाम जमील रखा गया है। फिल्म के मुताबिक ये किरदार लियारी की गैंग वॉर और सियासी पस मंजर से जुड़ा हुआ दिखाया गया है, जबकि असल में नबील गबूल एक मारूफ सियासी शख्सियत हैं जिन्होंने मुख्तलिफ सियासी जमातों में शमूलियत इख्तियार की और लियारी जैसे मसाइल की सियासी हलकों में सरगर्म रहे हैं। नबील गबूल ने अपनी वीडियो में ये भी इशारा किया कि फिल्म ने इनके किरदार और लियारी के असल पस मंजर को गलत तरीके से पेश किया है और इस पर सोशल मीडिया और खबरों में काफ़ी बहस भी चल रही है कि आया फिल्म के अंदर ये किरदार किसी हकीकत से कोई मजबूत ताल्लुक भी रखते हैं या नहीं। बहुत से पाकिस्तानी नाज़रीन ने कहा है कि फिल्म में बोले गए डायलॉग्स साफ उर्दू या मकामी पाकिस्तानी लहजे में नहीं हैं, बल्कि वो ज़्यादातर बॉलीवुड हिंदी उर्दू मिक्सर में हैं, जो पाकिस्तानी अवाम को गैर फितरी और मसनूई सा दिखा रहे हैं। इस पर सोशल मीडिया पर कई वीडियोस और रिएक्शंस में पाकिस्तानियों ने फिल्म के डायलॉग्स को मज़ाहिया अंदाज में पेश किया है, क्योंकि इन्हें महसूस हुआ कि डायलॉग्स ना सिर्फ गैर हकीकी हैं बल्कि आम पाकिस्तानी बोलचाल से बहुत मुख्तलिफ हैं। सिंध के वजीर इत्तलात शर्जील अनाम मेमन ने इस फिल्म को पाकिस्तान खसूसन लियारी के खिलाफ प्रोपेगेंडा और साजिश करार देते हुए कहा कि लियारी को जराइम और गैंग वॉर के जाविये से दिखाना हकीकत का मस्ख़शुदा रूप है, जबकि असल लियारी सकाफत, स्पोर्ट्स, अमन, टैलेंट और अवामी लचक की अलामत है। इस बयानिए का मुकाबला करने के लिए सिंध हुकूमत ने सिंधी जुबान में एक नई फिल्म मेरा लियारी बनाने का ऐलान भी किया है, जिसका मकसद इलाके की मस्बत और हकीकी शनाख्त को मकामी और आलमी सतह पर उजागर करना है। फिल्म के अंदर लियारी को ऐसे पेश किया गया है जैसे ये सिर्फ जराइम, डॉन कल्चर और गैर कानूनी सरगर्मियों का मरकज हो, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं है। असल पाकिस्तान में मौजूद लियारी कराची का एक बाकायदा शहरी इलाका है जो हुकूमत सिंध और मकामी इंतजामिया के ज़ेरे निगरानी चलता है। यहाँ स्कूल हैं, हॉस्पिटल्स हैं, गवर्नमेंट इदारे हैं, खेलों की ऐसी सरगर्मियाँ मौजूद हैं जो बाकी कराची में मौजूद नहीं हैं। तालीमी प्रोजेक्ट्स और रोज़मर्रा ज़िंदगी आम शहरी इलाकों की तरह मौजूद हैं। लियारी बरसों से कराची का एक अहम, जिंदा और सकाफती, स्पोर्ट्स और अवामी शनाख्त रखने वाला इलाका है, जहां फुटबॉल, बॉक्सिंग, मौसीकी और समाजी सरगर्मियों का मजबूत पस मंजर मौजूद है। लेकिन फिल्म में दिखाया जाने वाला मंजरनामा, जिसमें लियारी को मुकम्मल तौर पर गैंग वॉर और गैर कानूनी कामों के साथ जोड़कर दिखा दिया गया है, मुकम्मल तौर पर गैर मुतवाज़न और हकीकत से कहीं दूर। हुकूमत सिंध और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फिल्म में अपने रहनुमाओं की तस्वीर की मुबैना गैर कानूनी इस्तेमाल और पार्टी को दहशत गर्दों का हमदर्द जाहिर करने के इल्ज़ाम पर कराची की अदालतों से कानूनी कार्रवाई भी शुरू कर दी है, जबकि शहर के मेयर मुर्तज़ा वहाब ने फिल्म को पीपल्स पार्टी के खिलाफ सोची समझी साजिश करार दिया है। अगरचे वफाकी हुकूमत की जानिब से इस मामले पर कोई बड़ा बयान सामने नहीं आया, ताहम गल्फ ममालिक बहरीन, कुवैत, ओमान, कतर, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात ने फिल्म को मुबैना पाकिस्तानी मुखालिफ मवाद की वजह से सिनेमा घरों में नुमाइश की इजाज़त नहीं दी, जिसके बाद धुरंधर एक इलाकाई, सफारती और सकाफती तनाज़ा बनकर सामने आ गई है। फिल्म धुरंधर के हवाले से पाकिस्तानी अवाम का रद्द अमल मजमूई तौर पर सख्त, जज्बाती और तकसीम शुदा दिखाई दे रहा है। बड़ी तादाद में शहरियों ने सोशल मीडिया पर इस बात पर नाराज़गी का इजहार किया है कि फिल्म में कराची के इलाके लियारी और पाकिस्तानी माशरे को मुबैना तौर पर गैंगवार, तशद्दुद और बदउनवानी का तनाजुर में पेश किया गया है, जिसे वो पाकिस्तान के खिलाफ एक मनफी बयानिया और जानबूझकर मस्शुदा तस्वीर करार देते हैं। बहुत से पाकिस्तानियों का मानना है कि भारतीय फिल्म इंडस्ट्री अक्सर पाकिस्तान को विलन या जुर्म का मरकज़ के तौर पर दिखाती है और धुरंधर इस रुझान का तसलसल है, जिसके बायस फिल्म के खिलाफ बहुत ज़्यादा ऑनलाइन तनकीद देखने में आई है। कुछ सार्फिन ने फिल्म में इस्तेमाल होने वाली उर्दू लिबास, माहौल और लसानी लहजे को गैर हकीकी और पाकिस्तान मुखालिफ करार दिया है।
جبکہ کئی لوگوں نے اس فکشن پر مبنی پروپیگنڈا کہا ہے جو عوامی رائے کو متاثر کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ دوسری جانب ایک چھوٹا حلقہ یہ بھی سمجھتا ہے کہ فلم براہ راست پاکستان پر نہیں بنائی گئی بلکہ ایک وسیع فکشنل طاقت کے کھیل پر مبنی ایک سٹوری ہے اور اسے ضرورت سے زیادہ سیاسی رنگ دینے کی ضرورت نہیں ہے، خاص طور پر اس پس منظر میں کہ فلم کو گلف ریاستوں نے بھی پاکستان مخالف مواد کے بنیاد پر نمائش سے روک دیا ہے، جس نے عوامی رد عمل کو مزید مضبوط کیا ہے۔ فلم کی کہانی میں ایک نمایاں کردار رحمان ڈکیت کی زندگی سے غیر معمولی حد تک مماثلت رکھتا ہے۔ رحمان ڈکیت، جس کا اصل نام رحمان بلوچ تھا، کراچی کے قدیم علاقے لیاری کا ایک بدنام اور متنازع کردار تھا جو لیاری گینگ وار کے دوران ایک طاقتور گینگ لیڈر کے طور پر سامنے آیا۔ رحمان ڈکیت لیاری گینگ وار کا وہ نام ہے جس نے طاقت بھی دیکھی اور خوف بھی پھیلایا اور جس کی کہانی آج فلموں تک پہنچ گئی ہے، مگر حقیقت اس سے کہیں زیادہ تلخ ہے۔ وہ کم عمری میں جرائم کی دنیا میں داخل ہوا اور وقت کے ساتھ قتل، بھتہ خوری، اغوا اور منشیات جیسے سنگین جرائم میں ملوث رہا۔ رحمان ڈکیت کو بعض حلقوں میں خوف کی علامت سمجھا جاتا ہے، جبکہ کچھ لوگ اسے لیاری میں ریاستی عدم توجہی، غربت اور ناانصافی کے خلاف ابھرا ہوا کردار قرار دیتے ہیں۔ اس کی زندگی تشدد، طاقت اور مسلسل پولیس مقابلوں کے گرد گھومتی رہی اور رحمان ڈکیت کی کہانی اکثر اس سوال کے ساتھ بیان کی جاتی ہے کہ آیا وہ محض ایک مجرم تھا یا ایک ایسے ناکام سماجی اور ریاستی نظام کی پیداوار جس نے لیاری جیسے علاقوں کو دہائیوں تک نظر انداز کیے رکھا۔ رحمان ڈکیت کی جو بھی ہسٹری جرائم میں رہی، 2008 میں رحمان نے امن کمیٹی کے نام سے تنظیم بنا لی اور ان علاقوں میں جہاں اردو بولنے والی آبادی کے ساتھ بلوچ اقلیت بھی آباد تھی، وہاں بالکل MQM کی تنظیمی ڈھانچے کے طرز پر امن کمیٹی کی یونٹس اور سیکٹرز قائم کر دیے۔ تنظیمی دفاتر کھولے گئے اور علاقے کی ذمہ داری مقرر کی گئی۔ پولیس حکام کے مطابق رحمان نے شہر کے کئی اہم تجارتی علاقوں اور گزرگاہوں کو بھی بھتے کی کمائی کا ذریعہ بنا لیا۔ مثال کے طور پر کراچی کی بندرگاہ سے نکلنے اور کماڑی سے گزرنے والا ہر کنٹینر رحمان کے نیٹ ورک کو بھتہ دیے بغیر نہیں گزر سکتا تھا۔ ان دنوں افغانستان جانے والی نیو سپلائی بھی ان علاقوں سے جاتی تھی۔ خیر، رحمان کی زندگی کا سلسلہ چلتا گیا اور رحمان آخر میں پولیس مقابلے میں 3 ساتھیوں سمیت ہلاک ہو گیا۔ کراچی پولیس کا کہنا ہے کہ رحمان ڈکیت اور ان کے 3 ساتھی پولیس سے جھڑپ میں مارے گئے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ رحمان قتل اور اغوا برائے تاوان کے 80 سے زائد وارداتوں میں مطلوب تھا، جبکہ کراچی پولیس کی سربراہ وسیم احمد نے بھی صحافیوں کو بتایا کہ اس کی ہلاکت کراچی پولیس کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ خیر، رحمان ڈکیت تو مارا گیا اور 5 برس بعد جنوری 2014 میں چودھری اسلم خود بھی دہشت گردی کا نشانہ بن گئے۔ اب یہاں پر یہ سمجھنا ضروری ہے کہ بالی ووڈ پاکستان کو بار بار ولن کیوں بناتا ہے۔ سادہ سا جواب ہے کیونکہ بھارت کو فلمی فکشن کے ذریعے وہ فتح مل جاتی ہے جو اصل زندگی میں نہیں مل سکی۔ جب سرحدوں پر نتیجہ واضح نہ ہو، جب زمینی حقیقت میں برتری ثابت نہ ہو سکے، جب ذہن اسے قبول نہ کریں، تو پھر سینما مرہم بن جاتا ہے۔ فلمی جیت حقیقی شکست کو چھپا دیتی ہے، اس لیے دہائیوں سے بالی ووڈ ایک فارمولہ دہرا رہا ہے: پاکستان خطرہ ہے، بھارت ہیرو ہے۔ اور یہی فارمولہ بالی ووڈ کے آدھے کاروبار کی بنیاد بنا ہوا ہے۔ جہاں کاروبار ہو، وہاں سچ قربان ہو جاتا ہے۔ فلم دھرندر نے اس جرائم کے باب کو اس طرح پیش کیا ہے جیسے یہ سب آج بھی جاری ہو۔ فلموں کا مسئلہ یہی ہوتا ہے، وہ ایک زاویے کو پوری کہانی بنا دیتی ہے۔ جبکہ لیاری میں ایک دور میں جرائم ضرور موجود تھے، مگر لیاری کبھی صرف جرم نہیں تھا، وہاں موسیقی بھی تھی، ثقافت بھی تھی، ٹیلنٹ بھی تھا اور سب سے بڑھ کر وہاں انسانیت موجود تھی۔ پھر فلم نے اس کہانی کو بڑھا چڑھا کر دکھایا تاکہ مثالہ تیز ہو، تاکہ پاکستان ولن بن جائے، کسی طرح تو ولن بن جائے، تاکہ بھارت کے بیانیے کو آکسیجن مل جائے۔ That's it۔ لیکن حقیقت ہمیشہ فلم کی اسکرپٹ سے زیادہ مضبوط ہوتی ہے۔ آج کا لیاری وہ پرانا لیاری بالکل نہیں رہا، جرائم کا ڈھانچہ ٹوٹ چکا ہے، پولیس کی موجودگی مستحکم ہے اور سب سے اہم بات، نوجوانوں کا ٹیلنٹ تیزی سے ابھر کر آ رہا ہے۔ بہترین پاکستان کے فٹ بال پلیئرز اسی علاقے میں پائے جاتے ہیں۔ لیاری باکسنگ کا مرکز ہے۔ لیاری میں اسکول، اکیڈمیز، میڈیا ہاؤسز اور اسپورٹس کلب تیزی سے ترقی کر رہے ہیں۔ آج لیاری جدوجہد سے طاقت کی طرف سفر پر کھڑا ہے۔ اس کی شہرت بدل رہی ہے، اس کی توانائی بدل رہی ہے۔ لیاری آج خوف نہیں، شناخت کی علامت ہے۔
پاکستان کی شناخت کی علامت ہے، جہاں لوگوں نے کبھی درد ضرور دیکھا ہے مگر پھر اٹھ کر خود کو ثابت کیا ہے۔ تو پھر سوال یہ بنتا ہے، بالی ووڈ نے یہ تبدیلی نظر انداز کیوں کی؟ سیدھی سی بات ہے، کیونکہ بالی ووڈ ایک فلمی دنیا تخلیق کرتا ہے جہاں پاکستان ایک ایسا ولن ہوتا ہے اور بھارت ایک ہیرو۔ اس اسکرین پر ملنے والی فتح کا مقصد بھی واضح ہے، جو اصل زندگی میں ثابت نہ ہو سکے وہ فلم میں ثابت ہو جائے تو ایسا لگتا ہے ان کو کہ ہمارا مقصد پورا ہو گیا۔